बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका। नाज़रीन, हम जिस मुल्क में बसते हैं, ज़ाहिर है कि इसकी जो जियो स्ट्रेटजिक पोजीशन है वो बहुत अहम है और उससे रिलेटेड मामलात भी उसी तरह से अहम हैं। बल्कि यूँ समझिए कि हर दहाई के बाद एक नया इम्तिहान है या हर रोज़ एक नया इम्तिहान है। अब जिस तरह की सूरत हाल है, इसमें बैरूनी महाज तो है ही है, लेकिन पाकिस्तान के लिए अंदरूनी महाज भी कम नहीं है। प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के इलाके तीरा वैली, जहाँ पे कि एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया। मुबैना तौर पर एक बच्ची की हलाकत हुई और इल्ज़ामात ये हैं कि वो एक शेल से उसकी हलाकत हुई। दूसरी जानिब जो है वो कहा जाता है कि तालिबान ने उनको मारा, लेकिन उसके बाद से वहाँ पे तीरा वैली के अंदर जो है वो अमन अमान की सूरत हाल ख़राब हुई और कुछ बहुत ही अफसोसनाक वाक़यात हमें देखने को मिले हैं उस पर। अब ज़ाहिर है उसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर भी बहुत एक प्रोपेगेंडा है, फेक न्यूज़ है। उसके असल हक़ाइक़ उस मामले के क्या है, इस तक पहुँचना बहुत ज़रूरी है। उसकी जो इन्वेस्टिगेशन होना बहुत ज़रूरी है, आवाम को सही आगाही देना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अब इस वक्त तक की सूरत हाल ये है कि मिशरान का एक पूरा जिरगा जो है वो वहाँ पे गया है और पूरा कबीला, बल्कि हज़ारों की तादाद में कहा जा रहा है लोग कि वो वहाँ पे पहुँचे हैं और उन्होंने तालिबान की जो वहाँ की यानी फितनल ख़वारिज के जो वहाँ पे लोग हैं उनके साथ बात की है कि इस इलाके को वो खाली कर दे। और फिर इत्तलात ये हैं कि उन्होंने अपने रब्ता किया है मजलिस शूरा के साथ, जो उनकी जो शूरा काउंसिल है अफ़गानिस्तान में, कि वो फ़ैसला करेंगे 5 अगस्त तक कि वो इनखला करते हैं या नहीं। एक सूरत हाल ये इमर्ज हो चुकी है और आए दिन हमारे जो फ़ौजी जवान हैं वो शहीद हो रहे हैं और एक पूरा सूबा जो है इस वक्त बदअमनी का शिकार हो रहा है। लेकिन इसको के साथ निमटना कैसे, ये बहुत ही अहम होगा। वज़ीर आला ने लवाहिकीन के लिए जो है वो 7 से यानी उनको कुछ रुकूम भी दी हैं, उनको कहा भी है कि वो तहकीकात करेंगे, क्योंकि उसके बाद जो एक वाक़या पेश आया उसमें बहुत सारी हलाकतें और भी हुई हैं और उसके ऊपर भी बहुत कंट्रोवर्सी जनरेट हुई है। किस तरह से इस मामले को से निमटना है, इसके ऊपर भी गुफ्तगू करेंगे हम। इसके साथ ही साथ में हिंदुस्तान में आज एक बड़ी पेशरफ्त हुई है और हिंदुस्तान के अंदर जो उनकी पार्लियामेंट है उसने खुसूसी इजलास बुलाना था, जो कि इस पहलगाम मामले के ऊपर जो है वो उनको आगाह करना था। बहुत कोशिशों के बाद आज जो है ये इजलास हुआ और फिर फ़ौरन मुलतवी करना पड़ा, क्योंकि उसमें बहुत हंगामा हुआ, बहुत सारे सवालात उठाए गए, बहुत सारे ऐसे सवालात उठाए गए जो कि हिंदुस्तान के अवाम जानना चाहते हैं और अभी तक उनको हक़ाइक़ से लाइल्म रखा जा रहा है। जो सवाल वहाँ पे MPs ने पूछे हैं वो ज़रा एक झलक सुन लीजिए, फिर हम आप सुनवाएंगे चिदम्बरम जो कि वज़ीर दाखिला हैं पाकिस्तान, जो इंडिया के रहे हैं और कांग्रेस के अहम रहनुमा हैं, उन्होंने क्या कहा। पहले ज़रा सुनिएगा जो आज वहाँ पे लोकसभा में हुआ है, ज़रा सुनिएगा। किसके सामने आपने सरेंडर किया? ट्रंप खुद कहते हैं कि 5-6 जेट गिरे देश में, वो साहस है सच्चाई सुनने की। आज आप बताएं कितने लड़ाकू जहाज गिरे। 100 दिन गुजर गए और वे 5 दहशतगर्दियों को ये सरकार पकड़ नहीं पाई। आपके पास ड्रोन है, पेगासस है, सैटेलाइट है, वहां पे CRPF है, BSF है, CISF है। गृह मंत्री कुछ दिन पहले ही गए थे पूरा रिव्यू लेने के लिए और आप किसी को पकड़ नहीं पाए। इन सब सवालात की गूंज अब पार्लियामेंट जो है वहाँ पे उठाए जा रहे हैं। ये गूंज सुनाई दे रही है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने एक मरतबा फिर कह दिया है कि उन्होंने लड़ाई जो है वो ख़त्म करवाई और इसी सिलसिले में चिदम्बरम जो कि एक बड़े अहम रहनुमा है कांग्रेस के, उन्होंने जो सवालात हैं वो भी बहुत अहम है अपने इंटरव्यू में, वो भी ज़रा सुनिएगा। They are unwilling to disclose what the NIA has done all these weeks. Have they identified the terrorists, where they came from? I mean, for all we know, they could be homegrown terrorists. Why do you assume that they came from Pakistan? There's no evidence of that. दूसरी जानिब पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में एक नया मोड़ आ चुका है। हाल ही में वज़ीर ख़ारजा ने अमेरिका का दौरा किया, जनाब इसाक डार साहब ने, और ये कहा है कि टैरिफ के मामले पे चंद दिनों के अंदर ये फ़ैसला जो है वो हो सकता है। ये याद रहे कि इससे पहले आर्मी चीफ फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब भी वहाँ गए थे और एक खुसूसी ज़ोहराना जो कि अनप्रेसिडेंटेड था, गैर मामूली था, अमेरिका की तारीख़ में वो उनको दिया गया था। कैबिनेट रूम में ये मीटिंग हुई थी। अब देखना ये कि वो
किस नहज पे जाते हैं मामलात, यानी पाकिस्तान के अमेरिका के साथ जो ताल्लुकात हैं, क्या वो स्ट्रैटेजिक लिहाज से एक मरतबा फिर अहमियत इख्तियार कर गए हैं। और हाल ही में जनरल कोरेला जो कि वहाँ के सेंटकॉम चीफ हैं वो पाकिस्तान आए और यहाँ पे भी एक बड़ी अहम कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें कि वो शरीक हुए, और कहा जा रहा है कि इस कॉन्फ्रेंस के अंदर ताजिकिस्तान, उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान के जो चीफ्स थे वो भी आए थे और आर्मी चीफ ने वहाँ पे खिताब भी किया, जनरल कोरेला को निशान इम्तियाज़ मिलिट्री भी दिया। तो किस किस्म के, किस नौइयत के ताल्लुकात जो हैं वो पाकिस्तान के अमेरिका के साथ होने जा रहे हैं, इसके ऊपर बात करना ज़रूरी है। और इसी दौरान जबकि वज़ीर ख़ारजा अमेरिका में थे, आर्मी चीफ जो है वो चीन के बहुत अहम दौरे पे गए और वहाँ पे नायब सदर के साथ भी उनकी मुलाकात हुई। तो क्या है हमारे पास ऐसा कि हम एक मरतबा फिर सेंटर स्टेज के ऊपर आ चुके हैं और किस तरह से इन सारे मामलात को देखा जाएगा। इन मौज़ूआत पे गुफ्तगू करने के लिए प्रोग्राम पहले हिस्से में मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सैयद मोहम्मद अली साहब जो कि डिफेंस एनालिस्ट हैं, स्ट्रैटेजिक मामलात के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, बड़े सीनियर प्रोफेसर हैं। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का। और प्रोग्राम के अगले हिस्से में नाजरीन हम बहुत से अहम मौज़ूआत पे बात करेंगे राना सनाउल्लाह खान साहब से, क्योंकि इमरान खान की भी कुछ पिटिशन्स जो हैं वो अब आ चुकी हैं और कल उनकी सुनवाई होनी है, उनकी रिहाई से मुतालिक उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले डॉक्टर साहब आपसे हम शुरू करते हैं, ये बताइएगा कि एक तो तीरा वैली का जो मामला है उसको आप किस तरह से देखते हैं कि आपको लगता है कि ये एक और कोशिश है, एक और प्रॉक्सी वॉर है, वहाँ पे लोगों के भी बहुत ज़्यादा खदशात हैं कि शायद कोई और जंग है जिसका कि पाकिस्तान हिस्सा बनने जा रहा है और बहुत सारी अफवाहें भी गर्दिश में हैं। बहुत शुक्रिया आपने मधु किया, बहुत अहम मौज़ूआत का आपने चुनाव किया। देखिए मैं समझता हूँ कि पिछले 2-3 माह जो हैं जनूबी एशिया की सलामती, सफारती, तज़वीराती और माशी एतबार से इंतहाई अहम और फ़ैसला कुन रहे हैं। आपने जिस अपने इब्तदाई कलमात में कहा, मैं समझता हूँ पाकिस्तान ना सिर्फ बहुत अहमियत इख्तियार कर गया है, बल्कि मैं समझता हूँ अगर 4 डोमेन्स में देखा जाए, सिफारती सतह पे, तज़वीराती सतह पे, माशी सतह पे और दाखिली सियासत के अंदर भी आपको एक बिल्कुल कॉन्ट्रास्टिंग इन्वायरमेंट नज़र आता है भारत के अंदर और पाकिस्तान के अंदर। मुख्तसरन मैं कॉन्टेक्स्ट के लिए आपको ये बताना चाहूँगा कि 1998 में जब पाकिस्तान ने एटमी धमाका किया तो बुनियादी जो भारतीय हिकमत अमली में तब्दीली आई वो ये कि पाकिस्तान को इंफॉर्मेशन डोमेन में आलमी सतह पे बदनाम करना है। डिसइंफो लैब के तहत आप जानते हैं कि 700 प्लेटफॉर्म 100 मुल्कों में कायम किए गए। दूसरा ये कि सिफारती सतह पे हमें आइसोलेट करना है। तीसरा ये कि अब रवायती जंग उनके पास ऑप्शन नहीं है तो दहशतगर्दी की पुष्टपनाही करनी है। हैंस आप देखते हैं कि बलोच नेशनलिस्ट हों या जो इस्लाम को मस करके हमारे ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की कोशिश करते हैं, TTP वगैरह हों, BLA BLF, इनकी पुष्टपनाही सपोर्ट शुरू की। ये बुनियादी हिकमत अमली जो है आपको तकरीबन 27 साल से नज़र आती है। अच्छा, इसके दौरान जो कॉन्टेक्स्ट है वो सियासी सतह पर दाखिली जो सियासत है भारत की, उसमें जब भी कोई इलेक्शंस होते हैं तो पाकिस्तान दुश्मनी, इस्लाम दुश्मनी, कश्मीर दुश्मनी के ज़रिए से एंटी मुस्लिम सेंटिमेंट का वोट लेना आपको 1998 के इलेक्शन से मुसलसल एक उनकी हिकमत अमली का एक महवर नज़र आता है। एक क्विक कमेंट, 1998 में भी जो उनका इलेक्शन में मैनिफेस्टो था, उन्होंने कहा कि हम एटमी धमाका करेंगे और उन्होंने किया और फिर पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया। फिर अगली दफ़ा उन्होंने कहा अगले इलेक्शंस में कि जी हम अपनी न्यूक्लियर स्ट्रेटजी को रिव्यू करेंगे, उसको अग्रेसिव बनाएंगे, उन्होंने किया। फिर आप देखें 2019 भी पुलवामा भी हुआ इन्हीं के दौर में। फिर आप देखें कि हम आते हैं इसकी तरफ जो अभी पहलगाम का वाक़या है, तो आपको एक तसलसल और एक कंसिस्टेंसी नज़र आती है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जाहिरियत करना, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना, पाकिस्तान को बदनाम करना, पाकिस्तान के ऊपर इवन फैटिफ के ज़रिए से भी असरअंदाज होना जो है उनकी कोशिश की। अब क्विकली पाकिस्तान अब इस वक्त जो हो रहा है, बुनियानुल मरसूस की कामयाबी के बाद आपको वाज़े तौर पे नज़र आता है कि अब उनके पास बराह रास्त रवायती जाहिरियत की ऑप्शन ख़त्म हो गई है। बल्कि क्विक कमेंट जो अभी आपने चदम बदम के हवाले से बात की, देखिए 3 सबूत आपके सामने हैं। 12 सदर ट्रंप तो कह ही चुके हैं, लेकिन आप देखें 7 मई की तारीख को जब उनके तकरीबन 72 जहाज़ों ने पाकिस्तान पे हमले की कोशिश की, जिसको हमने मुंह तोड़ जवाब दिया, 6 हमने गिराए,
تو اس کے بعد ان کے پائلٹس نے مطلب وہ تیار ہی نہیں ہے ذہنی و نفسیاتی اعتبار سے کہ پاکستان کی سرحد وہ کراس کریں گے. اس کا ثبوت یہ ہے کہ اگلے 2 دن انہوں نے 84 ڈرونز بھیجے کیونکہ ان کے پائلٹس ریڈی نہیں ہے پاکستان کے لڑنے کے لیے, اور پھر 10 تاریخ کو انہوں نے میزائلز مارے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کی جو فضائیہ تھی اس نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ اب پاکستان کی فضائی حدود عبور کرنا ان کے لیے آپشن ہی نہیں ہے. صحیح. اچھا, اور پاکستان نے جو 6 کے 6 جہاز گرائے, میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ سارے بھارتی فضائی حدود کے اندر گرائے, اور وہ طیارے جو کہ پاکستان کے خلاف لانچ کر رہے تھے اپنے, اور ابھی اسی کے اوپر سوالات بھی اٹھائے جا رہے ہیں. جی بالکل. تو یہ جو چدمبدم صاحب نے بات کی ہے, یہ اب سیاسی طور پہ بہت پسپائی اختیار کر رہی ہے جو مودی سرکار ہے, اور عالمی سطح پہ بھی تصویراتی, سفارتی اور معاشی اعتبار سے ان کے جو مسائل ہیں اپنے کلوزسٹ ورلڈ پاورز اور اسٹریٹجک الائز لائک امریکہ کے ساتھ بڑھ رہے ہیں. اس کے 2 ثبوت آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انڈو پیسفک اسٹریٹجی بائیڈن نے جو پریزنٹ کی تھی اس میں بھارت ایک سینٹر آف گریوٹی سمجھا جاتا تھا کنٹینمنٹ آف چائنا پروجیکٹ میں. اب جو ٹرمینالوجی بھی ٹرمپ انتظامیہ یوز کر رہی ہے وہ ایشیا پیسفک کی کر رہی ہے. بالکل. اب ڈاکٹر صاحب آپ نے صحیح بات کی کہ اب ہم اس جو بیرونی محاذ ہے اس کے اوپر تو ہمیں ایک بڑی کامیابی ملی اور مل رہی ہے مسلسل, مگر یہ جو اندرونی محاذ ہے جس کو کہ آپ جوڑ رہے ہیں اس انٹرنل سچویشن کو اس ایکسٹرنل سچویشن کے ساتھ کہ یہاں پہ وہ سب کام ہو رہا ہے, اور ظاہر ہے کہ بلوچستان کے اندر کچھ اور لوگ ہیں, یہاں پہ کچھ اور لوگ ہیں, تحریک طالبان, فتنہ الخوارج جو بھی ہے. تو مجھے بتائیے کہ اس کو آپ نے کیسے کنٹرول کرنا ہے, کیونکہ یہ تو آپ کے اپنے گلی محلے تک اب لڑائی جو ہے وہ پہنچ. جی بالکل. اب اسی کا میں جو تانا بانا ہے وہ یہ اسی کا شاخسانہ ہے کہ چونکہ اب آپ نیوکلیئر ڈیٹرنس اور کنونشنل ڈومین میں بھی منہ کی کھانے کے بعد ان کے پاس نہ تو ان کی فوج میں یہ ہمت ہے پاکستان پہ خلاف کو کارروائی کریں, سیاسی دباؤ اور مودی سرکار کی توقع اور خواہش کے باوجود, $80 ارب دفاع پہ لگانے کے باوجود, تو اب ان کے پاس واحد آپشن یہی ہے کہ وہ 2 کام کریں, اور وہ کر رہے ہیں. دہشت گردی کی پشت پناہی کریں, اور آپ دیکھتے ہیں کہ پچھلے 2 ماہ میں ایک ایسکیلیشن پاکستان کے ویسٹرن بارڈرز پہ آئی ہے. اچھا, اس کے ہم کر کیا رہے ہیں وہ میں کوئکلی بتاؤں گا, اور دوسرا پہلو آپ کو پچھلے 24 گھنٹوں میں نظر آ رہا ہے. جس طرح امرتسر میں انہوں نے ایک نیا مہادیو کے نام سے ایک آپریشن شروع کیا ہے, تو یہ 2 پرونگ اسٹریٹجی ہے اپنی, جبکہ ان کی دفاعی افواج پاکستان کے سامنے پسپا ہو چکی ہیں, تو ان کے پاس 2 آپشنز ہیں. ایک کام وہ یہ کر رہے ہیں کہ دہشت گردوں کی جو پشت پناہی اس کو بڑھا دیا ہے, ان کے کارروائیوں کی کوشش میں ایک اضافہ آپ کو نظر آتا ہے. دوسری طرف وہ فالس فلیگ آپریشن کے اوپر بھی انحصار کر رہے ہیں تاکہ فوری طور پہ جو ایک فالس نیریٹو ہے پاکستان پہ الزام دھر کے لشکر طیبہ یا کسی اور آرگنائزیشن کے اوپر الزام لگا کے فوری طور پر بہار کے الیکشن میں سیاسی مفادات حاصل کیے جائیں اور اینٹی مسلم اور اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ کا ووٹ حاصل کیا جائے. اس کے لیے 2 نام میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. 7 مئی کو پونچھ کے محمد اقبال صاحب تھے جن کو شہید کیا گیا, لیکن عدالت نے جب ان کو بے گناہ قرار دیا تو پھر اس کا الزام جو ہے پاکستان پہ لگایا گیا. NIA کی جو پہلی فہرست تھی ان لوگوں کے ناموں کی جن کے اوپر الزام تھا کہ وہ پاکستان سے آئے ہیں اور انہوں نے حملہ کیا ہے پہلگام پہ, تو اس کی پہلی جو فہرست تھی بذات خود NIA نے اس کی تردید کی اور اس پہ نظر ثانی کی اور پھر اس کو چینج کیا, جو کہ اس کا ثبوت ہے کہ انہیں اجلت میں سیاسی دباؤ کے تحت ان کی جو اسٹیبلشمنٹ اور لا انفورسمنٹ ادارے ہیں اور قانون نافذ کرنے والے ادارے وہ کام کر رہے ہیں اور وہی اٹھا رہے ہیں. تیسری چیز کہ وہ جو معصوم نہتے مقبوضہ کشمیر کے اندر رہنے والے چرواہے ہیں کشمیری, جس طرح گلزار احمد صاحب ہیں, بشیر لون صاحب ہیں, ان کو پکڑتے ہیں, ان کے تشدد کرتے ہیں, ان کو مجبور کرتے ہیں کہ وہ پاکستان پہ الزام لگائیں. لیکن یہ آخری آپشن اب ان کے پاس رہ گئی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا دفتر خارجہ, DGISPR اور اقوام متحدہ میں بھی اس وقت ہم نان پرمننٹ ممبر ہیں سیکورٹی کونسل کے, ہمیں بہت ضروری ہے کہ وہ پاکستانی جو کہ جیلوں میں وہاں پہ کسی بھی الزام کے تحت قید ہیں, یہ بھی ممکن ہے کہ ان کو ایک فیک انکاؤنٹر میں شہید کیا جائے اور یہ الزام لگایا جائے کہ جی یہ پاکستانی انوالوڈ ہے. ان کی لسٹیں DGISPR نے بتائی تو تھی, کچھ نام انہوں نے بتائے تھے, مگر آپ کا کہنا ہے کہ اس کو زیادہ پبلسٹی ملنی چاہیے, انٹرنیشنل لیول کے اوپر بتانا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ ٹائملی یہ نام جو ہے اور ان کے فیملی کے جو پرسپیکٹیو ہے وہ ہمیں اقوام متحدہ میں, UN ہیومن رائٹس کاؤنسل میں اور دیگر فورمز پہ ایکسپوز کرنا چاہیے کہ یہ لوگ جو کسی بھی الزام میں وہاں پہ انصاف کا ویٹ کر رہے ہیں ان کو فیک انکاؤنٹر میں ہلاک کر کے جو ہے میں کوئکلی پوچھ رہی ہوں, بہت تفصیلی آپ سے بات ہو سکتی ہے اور ماشاءاللہ آپ کے پاس بہت علم ہے اس کے حوالے سے, لیکن میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ اب اس کا جو ہمارے انٹرنل
पॉलिटिक्स है उसके ऊपर भी असर पड़ रहा है, आइडियोलॉजिकल जो बैक है वो भी मुहैया है, फैसिलिटेट भी लोग कर रहे हैं, तो इसको आप किस तरह से उसके ऊपर देखेंगे, इस बचना इससे कैसे? बहरहाल ये रियासत की जिम्मेदारी है कि वो बचे। देखिए, मैं समझता हूँ कि तीनों महाज पे हमें बैक वक्त यकसुई के साथ एक जामिया मरबूत फैसला कुन हिकमत अमली के तहत काम करने की ज़रूरत है। सफारती महाज बहुत इंपॉर्टेंट है कि इंडिया का जो नैरेटिव है, जो इल्ज़ामात हैं, उनको भी हम हर मल्टीलैटरल फोरम पे एक्सपोज करें। दूसरी बात यह है कि हमें जो हमारी दिफाई अफवाज हैं, इंटेलिजेंस इदारे हैं, हमारे सिविलियन लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी हैं, उनकी कोऑर्डिनेशन के साथ एक हम जो है इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन को भी जारी रखना है। और हम कुछ इसमें तंजीम नौ भी कर रहे हैं। आप जानते हैं जिस तरह FC की तंजीम नौ की जा रही है, उसका दायरा कार और सलाहियत में इजाफा किया जा रहा है। साथ ही साथ मैं समझता हूँ कि सियासी मैदान में भी जो तमाम सियासी क़ुव्वतें हैं, जिस तरह बुनियानुल मरसूस में हमने हर पाकिस्तानी ने हर मकतब फ़िक्र, हर सियासी इख्तलाफ से बालातर होकर फ़ौज और रियासत के साथ खड़े होकर भारत को शिकस्त दी है, मैं समझता हूँ कि ये फैसला कुन और देरपा कामयाबी अगर हम दहशतगर्दी के खिलाफ हासिल करना वो चाहते हैं अमन के लिए, उनको इंगेज किया जाना चाहिए। क्विकली मुझे बताएं कि ये जो अमेरिका के साथ ताल्लुकात हमारे हो गए, बहुत कम वक्त है लेकिन मैं चाहती हूँ वो तफसीली बात करने वाली। अमेरिका के साथ बिल्कुल मैं समझता हूँ कि इस वक्त जनूबी एशिया का जो बैलेंस ऑफ पावर है तब्दील हो चुका है। बहुत हम एक क्रिटिकल मोमेंट में हैं हिस्ट्री में। आप देखिए, इस वक्त तीन जो बड़ी आलमी ताकतें हैं, चाहे चीन हो, रूस हो, अमेरिका हो, हमारी उनके साथ बहुत करीबी और एहतराम और अच्छे ताल्लुकात हैं और उसमें मज़ीद इजाफा हुआ है। भारत ने जो गैर ज़िम्मेदारी का मुजाहरा किया, झूठे नैरेटिव हो, सिफारती जो उनकी कोशिशें थीं, उसके साथ ही साथ जो हमारे खिलाफ जारियत थी, इसको मैं समझता हूँ कोई हिमायत दुनिया में कहीं भी हासिल नहीं हुई है। इसकी वजह से उसने अपना ट्रस्ट और क्रेडिबिलिटी और स्टेटस को लूज़ किया है। और ये बात मैं नहीं कह रहा, भारत के जो चोटी के सफारतकार, पुराने नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र लाइक शिवशंकर मेनन साहब हैं, यहाँ पे उनके हाई कमिश्नर रहे हैं राघोवान साहब, वो सब इसके ऊपर तनकीद कर रहे हैं कि भारत ने अपने कद काठ, अपनी शनाख्त, अपनी पावर को वेस्ट कर दिया है और इसी की कीमत उनको आलमी सतह पे भी अदा करनी पड़ रही है और दाखिली सतह पे भी अदा करनी पड़ी है। दूसरी जानिब पाकिस्तान की गुडविल इन्फ्लुएंस जो है वो हर जगह बड़ा है, मुस्लिम दुनिया हो, और उसका सबसे बड़ा एतराफ़ आप देखेंगे शायद पहले हमारे आर्मी चीफ हैं जिनको बाज़ाब्ता तौर पे लंच के लिए बुलाया गया, इवन मिडल ईस्ट की सिचुएशन पे भी उनसे कंसल्ट किया गया। अभी हमने जो कई चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ को मदऊ किया, जिसके ज़रिए से हम अमेरिका, पाकिस्तान, मशरिक़ वुस्ता और सेंट्रल एशिया के साथ मिल के काउंटर टेररिज्म के हवाले से एक ताउन को फ़रोग़ देने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये बात अब साबित हो गई है इन तमाम डेवलपमेंट्स, मिलिट्री डिप्लोमेसी के नतीजे में, कि पाकिस्तान एक नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइज़र के तौर पे इस रीजन में उभर रहा है, जिसका एतमाद और एहतराम पूरी दुनिया करती है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अभी बहुत सारे सवालात रह गए हैं लेकिन हम किसी और वक्त के लिए उठा रखते हैं। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद इन सारे मौज़ूआत पे भी बात करेंगे, पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल और ख़ास करके जो अंदरूनी बहरान इस वक्त पाकिस्तान अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से उससे निमट रहा है, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और बात होगी राना सनाउल्लाह खान साहब से, जो कि सियासी उमूर के मुशीर हैं वज़ीर आज़म के। ब्रेक के बाद उस पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अगर देखें, कल सुप्रीम कोर्ट के अंदर इमरान खान साहब की जो 8 अपीलें हैं वो समाअत के हवाले से मुकर्रर कर दी गई हैं। उस पर ज़ाहिर सुनवाई होगी, क्या उनको रिहाई मिल सकती है, ये बहुत अहम सवाल होगा। और अब से थोड़ी देर पहले इलेक्शन कमीशन ने भी सेनेटर एजाज चौधरी समेत अहमद खान बच्चर, जो कि उनके अपोजिशन लीडर हैं पंजाब में PTI के, और 2 और यानी कुल 3 जो अरकान हैं उनको नाअहल करार दे दिया है। बैरिस्टर गौहर कह रहे हैं कि 75 के करीब पार्लियामेंटेरियंस जो है वो और नाअहल हो सकते हैं। क्या सूरत हाल बन सकती है? शरीफ ख़ानदान की बैठक पे बैठक हो रही है। इन सारे मौज़ूआत पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सनाउल्लाह खान साहब, जो कि मुशीर हैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम सलाम।
रान साहब, पहला सवाल तो मैं, ज़ाहिर है ये सियासी बातें तो हमने आपसे करनी है, लेकिन जो पहला सवाल है वो तीरा वैली के हवाले से है, जो वहाँ पे सूरत हाल इमर्ज हुई है। एक तो अवाम हक़ाइक़ जानना चाहते हैं कि हक़ाइक़ क्या है, क्योंकि जब पूरा हक़ाइक़ नहीं लोगों को पता होते, कोई बयानिया सामने नहीं आता, तो एक मिस इन्फॉर्मेशन और फेक न्यूज़ का जो बाज़ार है वो गर्म हो जाता है। तो कम्युनिकेशन गैप भी इसके अंदर हमें नज़र आता है, इसीलिए प्रोपेगेंडा हो रहा है और फेक न्यूज़ हो रही है। तो क्या कहेंगे, हुआ क्या है वहाँ पे, हक़ाइक़ लोगों को क्यों नहीं बताए जा रहे? देखें, इस बारे में जो है वो यानी कोई जो है एक वाज़े जो है वो स्टेटमेंट जो है वो मैं समझता हूँ कि मुतल्लिका जो वहाँ पे सिक्योरिटी अथॉरिटीज़ हैं तो उनकी तरफ से बड़ी कम इंफॉर्मेशन जो है वो अभी आई है, और लोग अपने अंदाजे से जो है वो ज़्यादा ख्याल आराई कर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि इससे जो है वो थोड़ा इजतनाब करना चाहिए और इंतज़ार करना चाहिए कि सारी सूरत हाल का जायज़ा लेने और उसे कंट्रोल करने के बाद जो है वो सूबाई या मरकज़ी लेवल के ऊपर जब कोई जो है वो सूरत हाल से मुतल्लक जो है वो ख़बर दी जाती है तो उसको फिर जो है वो आगे लेके चलना चाहिए या उसके ऊपर यकीन करना चाहिए। ठीक, रान साहब, अगर थोड़े पीछे अगर जाए तो एक ऑपरेशन का ऐलान हुआ था, फिर कहा गया कि इसको इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है ये किया जाएगा। वहाँ पे जाहिर है कि हालात बहुत ख़राब है और उसका अंदाज़ा आपको ये हो सकता है कि वज़ीर दाखिला जो हैं वो ट्वीट के ऊपर लिख रहे हैं कि वज़ीर आला के साथ कन्फ्रंट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हर कार्रवाई जो है वो की जाएगी। तो आपको क्या लगता है कि एक तरफ तो ये सूरत हाल है, सूबे के मखदूश हालात हैं, वहाँ पे ऑपरेशन होगा या इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होगा, किस चीज़ के ऊपर फोकस किया जाएगा? देखें, अभी तक फैसला तो यही है कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जो है वही किए जाएं, और इसमें हालात के बड़े ख़राबी वाली कोई ऐसी बात नहीं है। ये वो जो है ना ऑपरेशन संदूर, ये उसकी एक नई शक्ल है और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज और पाकिस्तानी कौम, मिनहासल कौम जो है वो हम पूरी तरह से जो है वो एक जिस तरह से जो है वो मार्का हक में जो था ऑपरेशन बनियानुल मरसूस, ये उसी तरह से बिल्कुल शीशा पिलाई हुई दीवार है, कौम भी और मुसल्लह अफवाज भी। तो इन चीज़ों से कोई इनको इतना ज़्यादा सीरियस लेने वाली कि जी पता नहीं क्या हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा। ये दुश्मन का एक नया चेहरा है जो उसने ज़िल्लत उठाई है मार्का हक में, तो अब वो इस तरह से कभी किसी जगह पे कभी किसी जगह पे जो है वो इस किस्म की दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में या हालात को ख़राब करने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं और करेंगे भी, लेकिन इंशाअल्लाह ताला इन तमाम चीज़ों के ऊपर जो है मौसर तरीके से काबू पा लिया जाएगा। नहीं रान साहब, इसमें तो कोई शक नहीं कि प्रॉक्सी वॉर हो रही है, लेकिन ये कहना कि हालात जो है वो उसको संजीदा ना लिया जाए, मेरा ख्याल है ये कुछ ज़्यादा सख्त बात है, ये ज़्यादा मुनासिब बात नहीं है। आप ख़ुद भी वज़ीर दाखिला रहे हैं और हालात जो हैं वो आप उससे बाखबर हैं कि किस तरह के। आप नहीं समझते कि वहाँ जो लोकल्स हैं उनके साथ इंटरेक्शन ज़रूरी है, हमायदीन के साथ ज़रूरी है, और फिर कोई फ़ैसला साजी जो है वो होनी चाहिए? ऐसा लगता है कि जैसे ये गैप जो है ये बढ़ रहा है और ये फिल नहीं हो रहा। नहीं, कोई गैप नहीं है। उनको बिल्कुल उनको ऑन बोर्ड लेके और उनके मशवरे से ही जो कार्रवाइयाँ जब वो हो रही हैं, ठीक, और जो लोग पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के साथ कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन में हैं, उन्हें भी कोई अब हार्म नहीं है, और जो दूसरी तरफ से इंस्ट्रक्शंस ले रहे हैं, दूसरी तरफ से फंड्स ले रहे हैं, दूसरी तरफ से उनको इन चीज़ों के लिए जो है वो हर किस्म की मदद असला समेत जो है वो मिल रही है, उन्हें भी कोई अब हार्म नहीं है। वो भी अपने मामले के ऊपर जो है वो पूरी क्लैरिटी के साथ जो अपना काम है वो कर रहे हैं, और इधर से भी जो है वो किसी किस्म का कोई अब हार्म नहीं है, कोई मामला नहीं है। जो लोग पाकिस्तान के साथ कमिटेड हैं, पाकिस्तान के वफादार हैं, उनको ये मालूम है कि इन फोर्सेस का जो है वो मुकाबला किस तरह से करना है और किस तरह से जो है वो इनको नेस्त व नाबूद करना है।
تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو علی امین گنڈاپور صاحب نے لب و لہجہ اختیار کیا ہے وہ بس اس کو مطلب وہ ایسا ہی ہے، لیکن انہوں نے عدم تعاون کی بات کی ہے، اور اس معاملے کے اوپر کیا آپ کو لگتا ہے جس طرح سے آپ کی گفتگو سے لگ رہا ہے کہ وہ آن بورڈ ہیں اور مستقل آن بورڈ ہیں، ساتھ چل رہے ہیں، تو پھر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ وفاق کے ساتھ اسی طرح سے کھڑے رہیں گے جس طرح سے اس وقت ہیں؟ انہوں نے کچھ پیسے بھی بانٹے ہیں لوائقین کے اندر، تو آپ کو لگتا ہے وہ کھڑے رہیں گے وفاق کے ساتھ اس پوری صورتحال؟ ان کی صورتحال اس معاملے میں کوئی جو ہے وہ معنی نہیں رکھتی، جہاں پہ ان کے تعاون کی ضرورت ہوتی ہے وہ تعاون کرتے بھی ہیں، اور پھر اپنی سیاست اور اپنے بیانیے کے لیے بھی جو ہے وہ ادھر ادھر کوئی نہ کوئی کام جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں، تو اس لیے وہ اسی طرح سے جو ہے وہ پچھلے 1.5 سال سے چل رہے ہیں، تو شاید اسی طرح سے وہ چلتے رہیں گے، لیکن جو وہاں پہ جو آپریشن ہے اس دہشت گردی کو ختم کرنے کے لیے، اس میں کوئی اتنا زیادہ جو ہے وہ ان کی پوزیشن سے جو ہے وہ فرق نہیں پڑتا، جو ضرورت ہوتی ہے ان کی وہ اس کے اوپر وہ عمل بھی کرتے ہیں، لیکن باقی پھر اپنے بیانیے کے لیے بھی کچھ نہ کچھ جو ہے وہ بیان بازی کرتے رہتے ہیں، تو اس میں کوئی اتنا جو ہے وہ پریشان یا سیریس ہونے والی بات نہیں ہے۔ یعنی آپ کو لگتا ہے کہ اس سے کوئی مسائل نہیں بڑھیں گے؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ٹی آئی کا بھی ایک تنظیمی ونگ کا بیانیہ بھی سامنے آیا ہے، بلکہ بیان آیا ہے بہت لمبا چوڑا، اور اس میں آپ کو مطلب لگتا ہے کہ پی ٹی آئی بطور جماعت بھی وہاں پہ کوآپریٹ کر سکتی ہے، اور یہ جو صورتحال ہے اس کو ظاہر ہے کہ وفاق کنٹرول کر پائے گی؟ اگر کچھ مسائل اور زیادہ بڑھتے ہیں، کوئی سیاسی طور پر اس کا فائدہ اٹھانے کی اگر کوشش کرے تو وفاق کنٹرول کر سکے گا اس کو؟ جی، بائی آل مینز اس کو کنٹرول کیا جائے گا، اور کسی صورت بھی جو ہے وہ صورتحال کو بگڑنے نہیں دیا جائے گا۔ باقی ٹھیک ہے، اگر وہ اپنا کوئی مفاد بیچ میں کوئی دیکھتے ہیں تو وہ ٹھیک ہے، وہ دیکھتے رہیں، لیکن یہ پاکستان کی سالمیت کا معاملہ ہے، اس میں کسی قسم کی گنجائش جو ہے وہ نہیں رکھی جائے گی۔ رحان صاحب، اب تھوڑی سی سیاسی گفتگو پہ آتے ہیں، کیونکہ اس وقت ظاہر ہے جو کہ آپ کا میدان بھی ہے، یہ بہت اہم بات آپ نے کی تھی، اور کہا بھی جا رہا تھا کہ عمران خان صاحب کے صاحبزادے آئیں گے، وہ ملنے کے لیے بھی آئیں گے، وہ شاید کوئی تحریک بھی لیڈ کریں گے، لیکن ایسا کیا لگتا ہے آپ کو کہ اس وقت بھی وہ آئیں گے؟ اور اب جو یہ ذمہ داری ہے یہ محمود خان اچکزئی صاحب کو دے دی گئی ہے، کیا یہ ناکامی ہے پاکستان تحریک انصاف کی کہ وہ ناکام ہونے کے بعد یہ ذمہ داری کسی اور کو دے رہے ہیں، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا فائدہ ان کو ہوگا کیونکہ بہرحال وہ ایک نیوٹرل سیاستدان ہے جن کا آئین اور قانون کے حوالے سے ایک سٹانس ہمیشہ سے رہا ہے؟ آپ کے لیے پرابلمز ہو سکتی ہیں کیا؟ نہیں تو کیا تحریک ہے کیا جس نے عروج پہ جانا ہے 5 اگست کو؟ وہ اگر کوئی ہے یا کسی جگہ پہ موجود ہے یا کسی جگہ پہ اس کی کوئی شکل، کوئی ایگزسٹنس ہے تو بتا دیں۔ مگر رانا صاحب، تحریک کا ایک اعلان تو کیا جا چکا ہے نا، اور 31 جولائی کو ایک کانفرنس بھی اسی سلسلے میں ہو رہی ہے، آگے جا کے حالات تو بن سکتے ہیں نا، یہ آپ اس کو کیسے آؤٹ رائٹلی ریجیکٹ کر سکتے ہیں؟ نہیں، اناؤنسمنٹ کے علاوہ کوئی اگر کوئی چیز کسی جگہ پہ موجود ہے تو وہ بتائیں نا کہاں پہ ہے وہ، جس کے متعلق ہم بتائیں کہ جی وہ اس شکل میں موجود ہے اور اب وہ عروج پہ چلی جائے گی 5 تاریخ کو، تو اب اس کی پھر یہ صورت ہوگی۔ اگر صرف اخباری بیانات، میڈیا میں بیانات ہی جو ہے کی شکل میں ہی موجود ہے تو پھر ٹھیک ہے، 5 اگست کو کوئی اور تگڑا بیان جو ہے وہ دے دیں گے، کو بڑی پریس کانفرنس کر دیں گے، یا کوئی کر کے وہاں پہ کوئی اچھی تقریر کر دیں گے۔ نہیں تو رانا صاحب، اس کا مطلب ہے کہ آپ کو نہیں لگ رہا کہ کوئی تحریک چل پائے گی، کوئی اس تحریک میں دم نہیں ہوگا اور حکومت کو اس سے کوئی خطرہ نہیں ہوگا، اور تحریک انصاف کوئی نتیجہ خیز تحریک نہیں چلا سکتی، یہ آپ کہنا چاہ رہے ہیں؟ اگر آپ تحریک کی کوئی نشاندہی مجھے کر دیں کہ فلاں جگہ پہ تحریک ہے، تو میں بالکل اس کو اسیس کر کے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اس میں کتنی جان ہے اور کتنی نہیں ہے، لیکن ہمیں تو کوئی نظر نہیں آ رہی کسی جگہ پہ۔ ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں تو تحریک کسی کو نظر نہیں آ رہی، اس وقت نظر نہیں آ رہی، مگر ایک ابھی 31 کو کانفرنس ہونی ہے جس میں اپوزیشن نے اکٹھے ہونا ہے، تو اور جو کے پی کی صورتحال ہے، کیا اس سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا؟
نہیں، وہ صورتحال مختلف ہے. اچھا، وہ صورتحال مختلف ہے، اس سے فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا. نہیں مگر اس میں آپ دیکھیں نا، ابھی حال ہی میں ایک مراد سعید صاحب کا ایکس کے اوپر پیغام آیا ہے، اور جس طرح کا وہ پیغام ہے، ظاہر ہے ایک پاپولر پارٹی ہے، وہ پہلے بھی اس طرح کی صورتحال دیکھنے میں آ چکی ہے، وہ پھر بھی اس کا فائدہ تو اٹھا سکتے ہیں نا سوشل میڈیا کے ذریعے سے. اور سوشل میڈیا پہ تو بہرحال ایک نیریٹو ان کا ہے جو چل رہا ہے، تو اکسایا تو جا سکتا ہے. نہیں چلیں، اگر کسی نے جو ہے وہ اپنا آپریشن سندور کو جوائن کرنا ہے تو وہ کر لے اور وہ دیکھ لے. پھر اگر اس نے جو ہے وہ آپریشن سندور کی کامیابی کے لیے کسی نے کام کرنا ہے تو پھر اسے روکا تو نہیں جا سکتا. وہ پھر کر کے دیکھ لے اور اس کے بعد پھر اس کا جو انجام ہوگا وہ پھر سبھی کے سامنے ہوگا انشاءاللہ. مگر اس میں خیر دیگر عوامل بھی تو شامل ہو سکتے ہیں نا. اور جو ہم مقبولیت کی بات کریں، عمران خان صاحب گو کہ اس وقت ڈیسپریٹ نظر آ رہے ہیں، ان کو لگ رہا ہے کہ تحریک اپنا مومنٹم نہیں پکڑ سکتی، اور وہ انہوں نے اپنے ایکس بیان کے اوپر جو ہے وہ یہ بھی اعتراف بھی اس بات کا کیا ہے. لیکن کیا آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف تنظیمی بنیادوں پر نہیں ہے، اس لیے تحریک نہیں چلا سکتی، اسی لیے محمود خان نچکزئی صاحب آگے آئے ہیں اور ان کو کامیابی مل سکتی ہے آپ کے خیال میں؟ نہیں، رہائی کی تحریک ہی نہیں ہے تو پھر اس میں کامیابی یا ناکامی کہاں سے آ گئی؟ اگر وہ رہائی کے لیے ٹھیک ہے، وہ جو اپنا جو ہے وہ عدالتی جنگ لڑ رہے ہیں اس میں ہو سکتا ہے کامیابی ہو جائے، ان کو ضمانت وغیرہ ہو جائے، بری ہو جائیں، کچھ نہیں کہا جا سکتا. لیکن تحریک کے ذریعے سے اگر رہائی کی بات ہے تو تحریک ہے ہی نہیں، کامیابی ناکامی کی بات کیا کریں. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو عدالتوں سے انصاف مل سکتا ہے، رہائی مل سکتی ہے، کل ان کی پوزیشنز بھی لگی ہوئی ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ وہاں سے ان کو رہائی مل سکتی ہے سپریم کورٹ سے؟ جی کہ جی، عدالت اب کوئی بھی فیصلہ کر سکتی ہے. انصاف اور میرٹ پہ فیصلہ جو ہے وہ عدالت نے کرنا ہے. وہ فیصلہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، اس کو پہلے سے آپ پریڈکٹ تو نہیں کر سکتے. ہاں، لیکن رانا صاحب پہلے تو پریڈکٹ کیا جاتا رہا ہے، اور اب اگر عمران خان صاحب کو آپ کو لگتا ہے کہ پریڈکٹ کریں تو انصاف مل سکتا ہے؟ چلیں اس کو ہم اسی طرح سے پوچھ لیتے ہیں آپ سے. جی، میری پریڈکشن تو یہی ہے کہ ان کو بالکل انصاف ملے گا، اور انصاف یہی ہوگا کہ ان کی سزا برقرار رہے گی. کیونکہ 9 مئی کے جو ہے وہ واقعات میں یا 9 مئی کے حوالے سے جو الزام ان پہ ہے وہ بالکل حقائق پہ مبنی ہے. اور وہ جو 190 ملین پاؤنڈ والا معاملہ ہے نا، وہ بھی 2 + 2 4 ہے، اس میں کوئی شک شبہ نہیں ہے. یعنی آپ ایک طرف تو یہ پریڈکشن کر رہے ہیں کہ ان کے کیسز بہت کلیئر ہیں، ان کو سزا ملے گی، دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو اگر ہو سکتا ہے کہ رہائی مل جائے، تو پھر کیا مطلب کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ کیا ہوگا؟ نہیں دیکھیں، بات یہ ہے نا کہ یہ تو ان کی اپنی کوشش ہے، ہمارا ایک اپنا ویو ہے. معاملہ فیصلہ تو عدالت نے کرنا ہے، نہ انہوں نے کرنا ہے نہ ہم نے کرنا ہے. مگر ران صاحب ابھی دیکھیں نا، جیسے بیرسٹر گوہر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ 75 کے قریب ان کے اراکین اسمبلی، اراکین پارلیمنٹ جو ہیں وہ نااہل ہو سکتے ہیں. تو اگر ایسا ہوگا تو پھر کیا آپ کو لگتا ہے کہ میرٹ ہوگا؟ نہیں تو کیا 9 مئی کوئی افسانہ ہے، کوئی ڈرامہ ہے؟ 9 مئی ہوا ہی نہیں تھا، کسی جگہ کوئی حملہ نہیں ہوا، کسی دفاعی انسٹالیشن پہ کسی گھر کو آگ نہیں لگی، کسی جو ہے وہ ادارے پہ اوپر حملہ نہیں ہوا. اور یہ افسانہ گھڑ لیا گیا ہے جو ہے وہ سزا کسی کو نہیں ہوگی. اور اگر 9 مئی ہوا ہے تو پھر وہ کسی نے تو کیا ہے نا. اگر انہوں نے نہیں کیا تو پھر کس نے کیا ہے؟ بتا دیں، یہی بتا دیں کہ جی ہم نے نہیں کیا، فلاں نے کیا ہے، ہمارے پاس یہ ثبوت ہے. تو پھر جب انہوں نے کیا ہے تو پھر اس کی سزائیں تو ملیں گی نا. نہیں مگر ایسا ایک سیاسی حکومت کے لیے تو پرابلمٹک ہو سکتا ہے نا. بہرحال ایک مقبول سیاسی جماعت ہے اور عمران خان صاحب کی مقبولیت میں کوئی کمی بھی نہیں لگ رہی، تو پھر آپ کس طرح سے اس کو کنٹرول کریں گے رانا صاحب؟ سیاسی صورتحال اس طرح سے کنٹرول تو نہیں ہو سکتی کہ آپ جو ہے وہ جن لوگوں نے جو جرم کیا ہے تو آپ ان کو سزا نہ دیں. جو کسی نے کیا ہے وہ اس کی سزا جزا تو اس کو ہونی چاہیے. پاپولیرٹی ٹھیک ہے، لوگ جب جیلوں میں ہوتے ہیں تو پاپولیرٹی وہ
ایک جیل کے ساتھ ایک اٹیچ سینٹیمنٹس ہیں، وہ ہوتی ہے، سبھی کے ساتھ ہوتی ہے. جب بھی کوئی جیل میں رہا ہے تو یہ سینٹیمنٹ، یہ ہمدردی جو ہے ہر کسی کو ملی ہے، یہ کوئی ایسی بات تو نہیں ہے. اور اس میں کوئی یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی ان کے کسی بیانیے کو، ان کی کسی انقلابی سوچ کو جو ہے وہ کوئی بڑی پاپولیرٹی ملی، نہ کوئی بیانیہ، نہ کوئی سوچ، نہ کوئی جو ہے وہ لاہے عمل. صرف یہ ہے کہ جو 9 مئی کو جو ایکٹ ہوئے ہیں، کرمنل ایکٹ، تو اس کے اوپر سزا جزا کا جو عمل ہے اس کا اس چیز سے کوئی تعلق نہیں ہے. اب یہ بہت اہم بات آپ نے کی ہے، لیکن ایک چھوٹی سی بریک لینی پڑی ہے. بریک کے بعد ہم اس کے اوپر ضرور بات کریں گے کہ اگلے ایک ہفتے کے اندر بہت سارے فیصلے متوقع ہیں جو کہ اراکین پارلیمنٹ کے حوالے سے ہیں، 9 مئی کے کیسز کے حوالے سے ہیں. پھر کیا صورتحال بن سکتی ہے، بریک کے بعد اس پہ بھی بات کریں گے. اور عمران خان صاحب کی کل جو سپریم کورٹ میں پٹیشن لگی ہے ان کی رہائی سے متعلق، اس کے اوپر بھی بات کریں گے. مزید ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، ایک تو پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ہمارے ساتھ رانا ثناء اللہ خان صاحب موجود ہیں. رانا صاحب یہ بتائیے کہ بریک سے پہلے بھی اب بات کر رہے تھے، بیرسٹر گوہر صاحب ایک پارٹی کے چیئرمین ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ 75 اراکین ان کے جو ہیں وہ نااہل ہو سکتے ہیں اراکین پارلیمنٹ، اور یہ سارے فیصلے جو ہیں وہ ایک ہفتے کے اندر اندر وائنڈ اپ ہونے ہیں. ایک ہفتے کا مطلب یہ جو سپریم کورٹ کی ڈیڈ لائن ہے. تو آپ کو کیا نظر آ رہا ہے، اتنی بڑی تعداد میں پارلیمنٹیرینز نااہل ہو سکتے ہیں اور اس کے کیا سیاسی نتائج ہوں؟ دیکھیں، گوہر صاحب بڑے مجے ہوئے قانون دان ہیں، انہیں کیسز کی نوعیت کا بھی پتہ ہے. تو انہیں اگر یہ معلوم ہے کہ ان کیسز میں اتنی جان ہے کہ یہ سارے لوگ سزا ہو سکتے ہیں، تو پھر سزا کے بعد تو خیر پھر اپیل کا ایک پروسیس ہوتا ہے. اس پروسیس کے بعد پھر جو ہے وہ دوسرا مرحلہ آتا ہے ڈسکوالیفیکیشن کا اور الیکشن کا، تو وہ تو اس کے مطابق ہی انجام پائے گا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی اس کے اندر وقت لگے گا، یعنی ہائی کورٹ میں جائیں گے، وہاں انصاف بھی ان کو مل سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ نہ ملے. اس سے کیا مطلب لیا جائے کہ یہ صرف ایک خالی ایکسرسائز ہوگی کہ انسداد دہشت گردی بھی کہہ دے اور الیکشن کمیشن بھی کہہ دے؟ تو کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ نہیں، انصاف نہیں، بات یہ ہے کہ اس بیانیے کو یا اس سوچ کو درست کیا جانا چاہیے کہ اگر مجرم بری ہو جائے تو انصاف ہو گیا، اگر سزا ہو جائے تو یہ جو ہے یہ ظلم ہو گیا. یہ تو کوئی بات نہ ہوئی نا. اگر وہ ہائی کورٹ سے بری ہوتے ہیں تو پھر انصاف ہوگا، اور اگر ان کی اپیل خارج ہوتی ہے تو پھر نا انصافی ہوگی. ایسا تو نہیں ہے. مگر رانا صاحب اس کے اوپر بہت سارے سوالات تو اٹھائے جا رہے ہیں نا. ابھی آج 3 اراکین جو ہیں ان کو نااہل کیا گیا ہے، اور ظاہر ہے کہ وہ اس کے اوپر الیکشنز ہوں گے تو پھر جو بھی صورتحال ہوگی پارلیمنٹ کا ایک خلیہ جو ہے وہ تبدیل ہوگا، اس کے سیاسی اثرات ہوں گے. دیکھیں، یہ تو پھر الیکشن کے بعد کی صورتحال ہے. باقی اگر الیکشن ہوتے ہیں، اب کوئی معلوم نہیں کہ کتنے لوگ ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں، کتنے لوگ جو ہیں وہ پھر اپیلوں میں جا کے جو ہے وہ ریسٹور ہو جاتے ہیں یا ڈسکوالیفائی رہتے ہیں، اور اس کے اوپر پھر کتنی سیٹوں پہ الیکشن ہوتا ہے، الیکشن کا رزلٹ کیا ہوتا ہے. تو یہ تو ایک لمبا پروسیس ہے. تو یہ کتنے وقت کا پروسیس آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ ہوگا؟ یعنی ہائی کورٹ میں اپیلیں اور دیگر معاملات، کیا اس میں وقت لگے گا آپ کے خیال میں؟ مزید وقت لگے گا؟ میرا خیال ہے کہ اس کو 6 ماہ سے 1 سال میں یہ پروسیس مکمل ہو سکتا ہے، اتنی جلدی نہیں.
ران صاحب یہ بھی فرمائیے گا ذرا کہ یہ میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ سیاست سے بیزار ہیں، بہت ساری ان کے بارے میں بہت باتیں ہوتی ہیں کیونکہ وہ ایک سامنے نظر نہیں آ رہے اس وقت، ان کی پارٹی اپنی جو ہے شاید اس کو وہ دیکھ رہے ہوں سارے معاملات کو، لیکن بظاہر یہی تاثر دیا جا رہا ہے کہ وہ حکومت سے ناراض ہیں، وہ فیصلوں سے ناراض ہیں، وہ سیاست سے دور ہیں. تو وہ کیوں سیاست سے دور ہیں، وہ کیوں سائیڈ پر ہیں؟ کچھ وجوہات ہوں گی اس کی کیا، یا یہ افواہیں ہیں محض؟ نہیں، وہ نہ سائیڈ پہ ہیں نہ بیزار ہیں، وہ بالکل ان کی پارٹی، وہ پارٹی کے صدر ہیں. ان کی پارٹی کی پنجاب میں گورنمنٹ ہے، ان کی پارٹی کی مرکز میں گورنمنٹ ہے. وہ پوری طرح سے ہر چیز کے اوپر جو ہے وہ ان کی مشاورت بھی چلتی ہے، ڈائریکشن بھی چلتی ہے. بس وہ ایک پالیسی کے تحت جو ہے وہ جب پرائم منسٹر ہیں گورنمنٹ کو ریپریزنٹ کرنے کے لیے، چیف منسٹر ہیں، تو وہ میڈیا میں جو ہے وہ کم آتے ہیں. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی نے جو اس بارے میں پالیسی اختیار کی ہے وہ بہتر ہے. حال ہی میں ان کی کچھ ایکٹیویٹیز ظاہر نظر آئی ہیں، مثلاً مری کے اندر ان کی ایک بیٹھک، اور پھر سنا ہے کہ پچھلے اس ویکینڈ پہ دوسری بیٹھک، پھر آج بھی سنا ہے کہ یہاں اسلام آباد میں ان کی کوئی ایک طویل بیٹھک ہوئی ہے. تو پھر یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ وہ عمران خان صاحب کے لیے بھی کوئی نرم گوشہ رکھتے ہیں. تو کیا یہ اطلاعات درست ہیں کہ یہ بیٹھک جو ہے وہ اسی سلسلے کی کڑی بیٹھکیں ہو سکتی ہیں، اور کیا واقعی نرم گوشہ رکھتے ہیں؟ یہ افواہیں ہیں اور بے بنیاد افواہیں ہیں. اچھا، یہ میٹنگ جو ہے یہ اب نہیں ہو رہی، یہ پچھلے 1.5 سال سے متواتر اور تسلسل کے ساتھ ہو رہی ہیں. ہر ہفتے، ہر 15 دن بعد جو ہے وہ یہ میٹنگز ہوتی ہیں، اور ان میں جو ہے وہ شارٹ ٹرم، لانگ ٹرم جو بھی معاملات گورنمنٹ لیول پہ ہوتے ہیں وہ سارے ڈسکس ہوتے ہیں. تو ران صاحب کچھ یہ بھی بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کے صاحبزادے قاسم اور سلیمان، انہوں نے آنا تھا، اور پاکستان سے آنے سے پہلے یا اس طرح کے فیصلے سے پہلے آپ کے بہت سے سٹیٹمنٹس آئے کہ وہ آ سکتے ہیں، مل سکتے ہیں. کیا اب وہ پاکستان آ رہے ہیں، اور اگر آئیں گے تو کیا اب بھی ان کو ملنے دیا جائے گا؟ اس بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ میری اسسمنٹ ہے کہ وہ نہیں آئیں گے. باقی اگر وہ آئیں تو ان کا حق ہے، انہیں اپنے والد کو ملنا چاہیے. تو کیوں وہ نہیں آ رہے؟ کیا ان کو ظاہر ہے کہ کہا جا رہا تھا کہ ان کا آنے کا انحصار جو ہے وہ امریکہ کے دورے کے نتائج سے منسلک ہے یا اس پہ منحصر ہے. کیا ان کو مطلوبہ نتائج وہاں پہ نہیں ملے اس لیے وہ یہاں پہ نہیں آ رہے آپ کے خیال میں؟ نہیں، اس کے کوئی مطلوبہ نتائج نہیں ہو سکتے تھے. اچھا، ٹھیک ہے، گئے ہیں وہاں پہ اپنے ہمدرد لوگوں کے ساتھ وہ ملیں گے، لیکن اس کے کوئی مطلوبہ نتائج جو ہے وہ نہ ہو سکتے تھے، نہ ہوں گے. رانا صاحب دیکھیں، عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہرحال جیل میں ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جیل میں پاپولیرٹی بڑھ جاتی ہے، وہ اس وقت پاپولر ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور جیل میں رہ کے اور بڑی ہے ان کی پاپولیرٹی. تو پھر کسی بھی سیاسی حکومت کے لیے تو یہ سب سے بڑا چیلنج ہے نا. تو کیا سمجھتی ہے سیاسی حکومت اس بارے میں؟ نہیں جی، ان کی مقبولیت بڑھنے یا کم ہونے سے، ان کے جیل میں رہنے یا نہ رہنے سے تو کوئی سروکار نہیں ہے. جو ان کو سزا ہوئی ہے اگر وہ برقرار رہتی ہے تو وہ اتنا عرصہ جو ہے وہ جیل میں رہیں گے. اگر وہ کسی عدالت سے جو ہے وہ سیٹسفائیڈ ہو جاتی ہے وہ باہر آ جائیں گے. تو اس کا مطلب یہ کہ مستقبل قریب میں وہ آپ کو باہر آتے دکھائی دے رہے ہیں؟ عمران خان صاحب کی رہائی ممکن ہے، لگ رہا ہے آپ کو؟ نہیں، میرا نہیں خیال. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ والا، وہ کافی مضبوط کیس ہے. اچھا، اس کا مطلب ہے کہ آپ کو ان کی رہائی ممکن نہیں دکھائی دے رہی. یہ بھی بتا دیں کہ اس وقت آپ کی حکومت کتنی مستحکم ہے، کیونکہ ابھی سے باتیں ہونا شروع ہو گئی ہیں کہ بلکہ سہیل وڑائے صاحب نے تو لکھا بھی ہے کہ موجودہ حکومت سے ناراضگی ہے، صدر صاحب سے ناراضگی ہے. تو ایسی صورت میں آپ کی حکومت چل پائے گی کتنی دیر؟ میرا خیال ہے کہ پچھلے 70 سال میں جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں ان تمام حکومتوں سے یہ حکومت جو ہے وہ مستحکم ہے. اور یہ لوگوں کا خیال و خواب ہی رہے گا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ موجودہ حکومت سے خوش نہیں ہے. یہ اس قسم کی افواہیں پچھلے دنوں میں بھی خاص طور پہ پریزیڈنٹ کے حوالے سے جو ہے وہ آتی رہی ہیں. کوئی حقیقت نہیں تھی ان میں. تو اس وقت عسکری اور سیاسی قیادت
मुल्क की तरक्की, मुल्क की जो है वो इकनॉमिक रिवाइवल और मुल्क को आगे लेके जाने के लिए जो है, मुल्क की इज़्ज़त के लिए, मुल्क के इस्तेहकाम के लिए पूरी तरह से जो है वो मुखलस भी हैं और पूरी तरह से जो है वो एक बेहतरीन अंदाज में जो है वो काम भी कर रही है। अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया। यानी सेम पेज हुकूमत है इस वक्त और बहुत मकबूल भी है, यानी बहुत आपस में रवाबित भी हैं, बहुत ज़्यादा एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन भी है, आइडियल रिलेशनशिप है, ये राना साहब का कहना है इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के दरमियान। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।